آمنا ونشرنا بالقوم الكافرين. اللهم اصل اقباطنا في الامور كلها وعجبنا من سوء الدنيا وزادنا ونقمن الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قومنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم. يا رب ذو الجلال جو کلمات طیبات پڑھے جس مقصد واسطے اہتمام کیتا مولا اپنی پاک برگاہ دے اندر قبول و منظور فرما. مولا اس کلام کی برکت سے مولا نیک لوگوں کا واسطہ اپنی رحیمی کریمی کا واسطہ دے. مولا ان دونوں خاندانوں کو آپس میں اتفاق اتحاد کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرما. مولا ہماری عزیزہ اور عزیزوں کی جتنی زندگی ہے مولا زندگی میں خوشیوں کی بہاریں نصیب فرما. مولا اس جگہ پہ اپنی رحمتوں اور برکتوں کا نزول فرما. مولا اپنا فضل اپنی مہربانیاں فرما. مولا پاک دل میں قابل کو تیری رحمت پاک سے مانگا. مولا خود بھی عطا فرما. مولا جو نہیں مانگ سکے وہ بھی عطا فرما. والا اخباب الدین تقریر وسلام اسلام علیہ فی الانبیاء والمرسلین والا آل وصحاب